बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मेरे ऊपर 2 और केसेस हो गए। मैं 150 तो क्रॉस कर ही चुका था। 6 केसेस जब मैं जेल के अंदर था, जब मैं नज़रबंद था, उस वक्त मेरे ऊपर 6 और केसेस किए गए और आज 2 और केसेस आ गए। लेकिन मैं सिर्फ ये जो कोयटा का केस है, मैं ज़रा सिर्फ अपनी कौम को बताना चाहता हूँ कि यहाँ किस तरह का मजाक हो रहा है। यानी इस मुल्क से जो किया जा रहा है सारे इंसाफ के निज़ाम से, या मुझे हैरत होती है कि हमने अभी कितना और नीचे गिरना है। यानी कोई हमें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि जो हुकूमतें चलती हैं उनकी वो चलती हैं जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं मॉरल अथॉरिटी, इखलाकी कुव्वत पे हुकूमतें चलती हैं। और जमहूरियत तो चलती ही इखलाकी कुव्वत पे है, क्योंकि जमहूरियत के पास तो फ़ौज नहीं होती। जिधर से हमने ये सिस्टम लिया है, ये जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का है, वो बरतानिया है। बरतानिया के अंदर सिर्फ उनकी इखलाकियात देख लें कि उनका प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, जो भारी अक्सरियत से जीता था, सिर्फ एक चीज़ के ऊपर कि जी इसने कोरोना के दिनों में जब सोशल डिस्टेंसिंग थी, जब लोगों को कहा था इकट्ठे ना हो, इसने अपनी ऑफिस के बाद लोगों को जमा कर लिया। उसके ऊपर एक प्राइम मिनिस्टर भारी अक्सरियत से जीता हुआ उधर से शुरू हुआ और उसको रिज़ाइन करवाया प्राइम मिनिस्टरशिप से। एक उनका प्राइम मिनिस्टर था हैरोल्ड मैकमिलन, उसका झूठ पकड़ा गया, उसको रिज़ाइन करवा दिया। क्योंकि उनकी जो जमहूरियत है उसकी बुनियाद रखी हुई है इखलाकियात के ऊपर, कि जो ऊपर पहुंच जाते हैं, जो हुक्मरान तबका बन जाता है, वो अपनी मिसाल से कौम को चलाता है। वो डंडे से नहीं चलाता, क्योंकि वहाँ इंसान हैं, आज़ाद हैं, वो जानवर नहीं हैं जो डंडे मार के उनको कभी इधर कर दो कभी उधर कर दो। सो हम जो आज जिधर जाके खड़े हो गए हैं, क्या मुझे बताओ कि हमें अंदाज़ा है कि हम अपने मुल्क को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं? क्योंकि जो कौमें हैं माशी तौर पे बाद में मरती हैं, पहले इखलाकी तबाही होती है कौम की। पहले जब एक कौम अमर बिल मारूफ से हटती है तो उधर से उसकी तबाही शुरू होती है। और जब उनकी बुनियाद रखी जाती है अजीम कौमों की, तो वो मदीना की रियासत पे 2 चीज़ों पे रखी गई थी, अदल और इंसाफ, और इंसानियत। और इंसानियत के साथ अमर बिल मारूफ, हक सच के साथ, हक के साथ खड़े हो, बदी के ख़िलाफ़ हो। मोरालिटी के ऊपर, इखलाकियात के ऊपर कौम की बुनियाद रखी गई थी। और वो इसलिए मैं आपको लोगों को याद कराता हूँ कि मैं बार बार आपको याद कराता हूँ, वो दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब था। हुआ ही नहीं है दुनिया में ऐसे कि जिन लोगों की हैसियत ही ना हो, वो 2 सुपर पावर्स को 15 साल के अंदर 2 सुपर पावर्स, हिजरत के बाद 622 जब हिजरत की मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके बाद 636 और 27 में 2 सुपर पावर्स उनके सामने घुटने टेक गई। तो कोई इनकलाब किस चीज़ पे आया था? फिक्री इनकलाब था। वो हथियारों से नहीं आया था, लोग बदल गए थे। और आज हम ज़रा सिर्फ देख लें कि वो मुल्क, वाहिद मुल्क दुनिया में इस्लाम के नाम पे बना था, पाकिस्तान। कोई और मुल्क इस्लाम के नाम पे नहीं बना। हमारी बुनियाद ही रखी गई थी इस्लाम पे। और हमारे जो फाउंडिंग फादर्स थे, उन्होंने हमारी जो करारदाद मकासद के अंदर उन्होंने कहा था कि हम होंगे इस्लामी फलाई रियासत, जो कि मदीना के तर्ज पे चलेगी। अब मैं उधर से जिधर हम पहुंच गए हैं, 10,000 लोगों को पकड़ा हुआ है तहरीक इंसाफ के, बुरी तरह उनको रखा गया है। जिस तरह जो कहानियाँ सुनाई देती हैं कि ऐसे ऐसे उनसे किया गया, खाना नहीं दिया गया,
ان کے پیٹ خراب ہو گئے جو گندا پانی ہے جو دیا گیا ان کو جدھر 20 لوگ آتے ہیں وہاں 60 لوگوں کو بھرا ہوا. جس چکی کے اندر ایک آدمی جاتا ہے اور وہ چکی کے اندر وہ چکی جو ڈیتھ سیل جسے کہتے ہیں ادھر 6 لوگوں کو گھسایا ہوا ہے انہوں نے. تو یہ ایک سیاسی کارکنوں کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے, یعنی یہ کبھی پاکستان میں ایسے ہوا ہے؟ تھوڑے سے لوگوں کو پکڑا گیا. مجھے یہ پتہ ہے کہ جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں اتنی تعداد میں تھوڑے سے لوگوں کو پکڑا ہے اور انہوں نے بھی مشکل وقت گزارا ہے. لیکن 10,000 لوگوں کو پکڑ لینا اور ہر روز ان کے گھروں میں گھس جانا جو کہ چھپے ہوئے ہیں, ان کے گھر توڑ دینا, ان کے رشتہ داروں کو اٹھا کے لے جانا, جس کو میں پھر سے کلیکٹیو پنشمنٹ کہتے ہیں. یہ صرف آج اسرائیل کرتا ہے فلسطینیوں سے اور مقبوضہ کشمیر میں کیا جاتا ہے کشمیریوں سے, لیکن اپنے لوگوں سے کوئی دنیا کا ملک یہ نہیں کرتا. ہاں, پرانے زمانے میں ہٹلر نے کیا تھا اپنے لوگوں سے جس کو کلیکٹیو پنشمنٹ, کہ اگر آپ کا جس کے پیچھے گئے وہ نہ ملے تو کسی خاندان میں سے بھی لوگوں کو پکڑ لو. اور یہ پھر اسٹالن کی جو سوویت یونین تھی وہ بھی بڑا ایک خوفناک قسم کا دور تھا, ادھر ہوتا تھا. لیکن یہ کسی مہذب معاشرے میں آج نہیں ہوتا جو آج کیا جا رہا ہے. تو اب میں آتا ہوں کہ کیسز کے اوپر. کیسز کیا بن رہے ہیں لوگوں کے اوپر. ایک کیس سے نکلتے ہیں ان کو دوسرے میں پکڑ کے اٹھا کے لے جاتے ہیں کہیں. عمران ریاض اس ملک کا وہ صحافی تھا جس کو یوٹیوب پہ سب سے زیادہ دیکھا جاتا تھا. اس کا ابھی تک پتہ ہی نہیں وہ کدھر ہے, اور ہم سب کو خوف ہے کہ اس کے اوپر تشدد اتنا کیا ہے کہ یہ اس کو سامنے نہیں لے کے آ رہے. عدالتیں بلا رہی ہیں وہ نہیں آ رہا. اور جو پھر ہماری عدالتوں سے ہو رہا ہے اس وقت, بالکل عدالتوں کو انہوں نے ایسا کیا ہے کہ ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے آئین کے مطابق, ہم آئین کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. 14 مئی کو الیکشن ہونا تھا 90 دن کے اندر, آئین کہتا ہے. حکومت نے کوئی فکر نہیں کی کہ پختونخوا اور اس وقت پنجاب کے لوگ ایک انلیگل, ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ جس کی کوئی لیگیلٹی نہیں ہے, قانون میں کوئی حیثیت نہیں ہے, آئین میں کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ بیٹھے ہوئے اوپر اور وہ کیسز پہ کیسز, انتقامی کارروائی. یعنی کیئر ٹیکر کا مطلب ہی ہوتا ہے وہ نیوٹرل ہوتے ہیں. یا نیوٹرل کا بھی ایک اور معنی ہو گیا, جو نیوٹرل بھی کہتے ہیں وہ بھی ظلم کر رہے ہیں ایک ہی پارٹی کے اوپر. تو یہ کیس کیا ہے؟ اب یہ ذرا جو لیٹسٹ میرے پہ کیس ہوا ہے, مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں تھا کیونکہ میرے پاس اتنے کیسز ہوئے ہیں, مجھے تو اندازہ ہی نہیں کہ کون سا کیس کون سا ہے. مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ بلوچستان میں کسی نے کیس کیا ہوا ہے اور وہ ایسا فولش کیس ہے کہ اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, اس کے اوپر میں نے کبھی توجہ ہی نہیں دی. وہ کیس کیا ہے؟ قاسم سوری رولنگ دیتا ہے کہ جناب یہ مراسلہ, یہ جو سائفر آیا ہے وہاں سے, اس کے ہوتے ہوئے بیرون ملک کی مداخلت ہوئی ہے ہمارے افیئرز میں, اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ عمران خان کو عدم اعتماد میں شکست ہو. یہ مراسلے میں لکھا ہوا ہے, جو کہ وہ ڈونلڈ لو اور ہمارے ایمبیسڈر کے بیچ میں بات چیت ہوئی, جو کنفرم کیا گیا پاکستان کی سیکیورٹی کونسل نے. پھر جب شہباز شریف بنا پرائم منسٹر, پھر سیکیورٹی کونسل میں ایمبیسڈر کو, اسد مجید کو بلایا گیا. اس نے بیٹھ کے کہا کہ ہاں یہ مجھے ڈونلڈ لو نے کہا تھا کہ عمران خان کو ہٹاؤ پرائم منسٹرشپ سے, اور یہ عدم اعتماد میں اس کو فیل کرو. اور ابھی عدم اعتماد درج نہیں کی گئی تھی اسمبلی کے اندر. تو قاسم سوری نے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ اس کے مراسلے کے ہوتے ہوئے میں یہ نہیں اس وقت آگے اسمبلی کو بڑھنے دیتا. اس کے اوپر میں نے اسمبلی ڈیزالو کر دی اور میں نے الیکشنز کال کر دیے. اب یہ آدمی کہہ رہا تھا کہ وہ جو الیکشنز میں نے کال کیے ہیں اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو سپریم کورٹ نے تو پہلے ہی رولنگ دے دی تھی. انہوں نے تو اس کا صرف قاسم سوری کا جو رولنگ تھی اس کو انہوں نے ان لافل ڈکلیئر کر دیا. لیکن میں نے تو اس رولنگ کے اوپر فیصلہ کیا تھا کہ اسمبلی ڈیزالو ہونی چاہیے اور الیکشن اناؤنس کر دیتا ہوں. تو میرے اوپر تو کچھ تھا ہی نہیں, تو کیس میں تو کوئی حیثیت ہی نہیں تھی. اس آدمی کا وکیل کا قتل ہوتا ہے,
فیملی ساری کہتی ہے کہ خاندانی دشمنی تھی، اس پہ قتل ہوا ہے.